پریس کلب آف پاکستان کے یورپ کے صدر چودھری عارف بھندر اور یو کے کے وفد جس کی سربراہی چودھری نواز ڈاکٹر انصر حیات ڈاکٹر شکیل پوری کر رہے تھے. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے گورنر ہاؤس میں ملاقات کی. صوبہ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور سے سینئر صحافی صدر پریس کلب آف پاکستان یو کے یورپ چودھری عارف بندیر اور ایف کو پرائیویٹ لمیٹڈ پاکستان اور ایس اینڈ ڈی موبش لمیٹڈ یو کے ڈائریکٹر چودھری نواز اور چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر انصر فاروق کی وفد سمیت ملاقات. ملاقات میں برطانیہ اور پاکستان کے باہمی تعلقات اور اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے متعلق سینئر صحافی پریس کلب آف پاکستان یو کے یورپ کے صدر چودھری عارف بندھیر نے بھی گورنر پنجاب کو اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل بتایا, جس میں ایف کو پرائیویٹ لمیٹڈ پاکستان اور ایس این ڈی موبش لمیٹڈ یو کے مشترکہ اشتراک سے پاکستان سے ڈاکٹروں اور نرسوں کو تربیت دے کر برطانیہ میں پیشہ ورانہ خدمات سر انجام دینے کے بارے میں, نوکریاں دلوانے اور ایک ماڈل ہسپتال کے قیام کے علاوہ دیگر باہمی دلچسپی کے امور اور پاکستان میں دوائیوں کا معیار عالمی سطح تک بہتر کرنا ہے. وفد میں اے پی پی ایس کے صدر ڈاکٹر شکیل پوری بھی شامل تھے.